السلام عليكم دكتور، 30 عام، سب میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد رحمان، ایم آر ایجوکیشنل اکیڈمی سے. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو جو ہمارا آج کا ٹاپک ہے وہ ہے ہم کاپی کیسے کر سکتے ہیں اور اپنے جو ہم نے پروجیکٹ بنایا اس کو موو کیسے کر سکتے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے لیکچر. تو یہاں پہ میں ایک باکس کریٹ کر رہا ہوں. رائٹ کلک، تو اسے موو کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہاں پہ اوپر آپشن ہے موو کا، سلیکٹ کر سکتے ہیں یہاں پہ. اور آپ نے وائی اور ایکس ایکسس میں موو کرنا ہے جس کی یہاں سے، اور ایکس اور زیڈ ایکسس سے یہاں موو کرنا ہے. تو ڈرائیو بھی پریس کر لیجیے. دیکھیے ہمارے ویژوئل سا ہو رہا ہے، ایکس اور زیڈ ایکسس یہاں پہ ہو رہا ہے، وائی اور زیڈ ایکسس. میں نے ایکس اور وائی ایکسس میں موو کرنا، جس جب میں کلک کروں گا جسے کسی بھی جگہ پہ موو کر سکتا ہوں. اور یہاں سے میں ایکس اور زیڈ ایکسس میں، یہاں سے میں وائی اور زیڈ ایکسس میں. اگر میں نے اس ڈیٹا کو کاپی کرنا ہے تو کیا کروں گا؟ ڈیٹا سب میں کلک کر رہا ہوں، ہارڈ ڈرائیو پریس کر رہا ہوں، اور جہاں پہ میں کیا کروں گا اس کو سلیکٹ کروں گا شفٹ، اور شفٹ پریس کر کے اور اس کو یہاں رکھنا ہوا. یہاں پر میں کاپی، کتنی کاپیز کرنی ہے میں نے، 5 اوکے. وہاں پہ کلک کروں گا، میں نے آل ڈبلیو سے اس کو، میں نے اکیلا ڈبلیو پریس کیا. جو اس کی شارٹ کٹ کمانڈ ہے، شارٹ کٹ کمانڈ ہے موو کی ڈبلیو پریس شارٹ کٹ کمانڈ ہے. اور اگر اسے میں نے کاپی کرنا تو اس کے کیا ہے؟ سب سے پہلے موو کمانڈ آن کریں گے. میں نے ڈبلیو پریس کیا، سبجیکٹ سلیکٹ کیا جس کو کرنا ہے میں نے، اور جہاں سے کرنا ہے وہاں سے شفٹ پریس اینڈ کلک ٹو ڈریگ اینڈ اوکے. اس طریقے سے آپ کاپی اور موو کی کمانڈ یوز کر سکتے ہیں. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور دیکھتے رہیے میرا چینل ایم آر ایجوکیشن اکیڈمی. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم.